الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحدا، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم آمين. درو شريف عليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. جزا الله عنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو واجبه. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. فلما قلت به عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه: من أراد أن ينجيه الله من الزبانية التسعة عشر فليقل. كانت روايات كانت تذكرة وضع علامة ابن رسلان شارحها بداود رحمة الله عليه، نے یہ روایت اپنے شرح میں امام قرطبی کے حوالے سے نقل فرمائی ہے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جو شخص یہ چاہے کہ اللہ اس کو زبانیہ یعنی 19 فرشتوں سے اس کو نجات دے دے، مطلب یہ ہے کہ جہنم کے عذاب سے، اس لیے کہ 19 فرشتے جیسا کل تذکرہ ہوا تھا، یہ زبانیہ سورہ اقرا کے بالکل آخری آیتوں میں ان کا تذکرہ ہے. سورہ مدثر میں اس کا تذکرہ ہے، علیہ 19 جہنم کے عذاب کے لیے اللہ نے جو نظام بنایا ہے، ان کے سب سے بڑے جو آفیسر ہے وہ تو مالک ہے، اور ان کے نیچے 19 بڑے بڑے آفیسر ہیں، اور پھر ان کے ماتحت ایک ایک کے ماتحت کتنے کتنے فرشتے ہوں گے وہ اللہ جانتا ہے. حضرت اقدس مولانا شبیر احمد عثمان رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے کل تذکرہ ہوا تھا، اہل علم میں دیکھ سکتے ہیں، فوائد عثمانی کے اندر مختصر نوٹ سے ہے، مگر انہوں نے شاہ عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے سورہ مدثر کی اس آیت شریفہ کی تفسیر کے اندر بڑی اچھی باتیں اور قیمتی باتیں نقل فرمائی ہیں. اس کا خلاصہ یہ ہے کہ جہنم کے اندر 19 قسم کے عذاب ہیں، اور ہر عذاب کے لیے ایک ایک فرشتہ اس فرضی کے انجام دہی کے لیے مقرر کیا ہے، اور یہ فرشتہ آفیسر کے طور پر ہے، اور اس کے ماتحت پھر کتنے فرشتے ہیں وہ اللہ کے علم میں ہے. ایک فرشتہ کے لیے بھی اور ایک فرشتے کو اللہ نے جو طاقت دی ہے وہ ہزاروں اور لاکھوں انسانوں سے بڑھ کر ہے، مگر لکھتے ہیں کہ ہر فرشتے کی طاقت اللہ نے جو اس کو طاقت دی ہے اپنے دائرے تک محدود ہے، وہ اپنے دائرے سے باہر نہیں جا سکتا، اس کے لیے جو لمٹ مقرر کر دی ہے بس اسی لمٹ کے اندر وہ اپنا کام کرتا ہے. لہذا 19 قسم کے عذابوں کے لیے اللہ نے الگ الگ فرشتہ مقرر فرمایا ہے، جس فرشتے کے ذمے جو ڈیوٹی ہے بس وہی ڈیوٹی انجام دے سکتا ہے. اور ایک مثال دی ہے، مثال کے طور پر اللہ پاک نے ہمارے جسم کا کان آنکھ بنایا ہے، زبان بنائی ہے، کان کا جو کام ہے وہ کان کر سکتا ہے ظاہری اسباب کے اعتبار سے، ہزاروں انسانوں کی باتیں وہ سن لیتا ہے، مگر کان کے ذریعے ہم کسی چیز کو دیکھنا چاہیں تو دیکھ نہیں سکتے. آنکھ کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے ہم کو قوت بنا عطا فرمائی دیکھ سکتے ہیں، مگر آنکھ کے ذریعے سے ہم کچھ بات سننا چاہیں بولنا چاہیں تو بول نہیں سکتے. زبان اس کا ایک اپنی ایک طاقت ہے، تو جس طریقے سے ہمارے اعضاء کے اندر اللہ رب العزت نے قوت رکھی ہے اور یہ حواس پیدا فرمائے ہیں، مگر ہر ایک کا دائرہ اپنے اندر محدود ہے، یہی حال فرشتوں کا ہے. ایک ایک فرشتے کی جو قوت اللہ نے عطا فرمائی اپنی اپنی جگہ بہت بڑی ہے، مگر جو لمٹ ان کے لیے مقرر ہے بس وہ اس سے آگے نہیں بڑھ سکتے. لہٰذا اللہ پاک نے اپنی حکمت بالغہ سے، اپنی قدرت کاملہ سے یہ نظام مقرر فرمایا ہے. تو جہنم کے اوپر یہ 19 فرشتے بطور آفیسر کے ہیں، جن کو زبانیہ کہا جاتا ہے،
اس حدیث شریف میں یہ فرماتے ہیں کہ جو شخص یہ ارادہ کرے کہ اللہ تعالیٰ اس کو جہنم کے عذاب سے نجات دے دے تو وہ اپنے ہر کام کے اندر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا کرے, بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کی عادت ڈالے, خود پڑھے, بچوں کو سکھائے, ہمارے ماں بہن میں کھانا پکانا ہو, کوئی کام کرنا ہو, گھر کا کام بھی ہو, ہمیشہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر شروع کرے تو اس کی برکت سے دنیا کے کام بھی آسان ہوں گے, دنیا کے کاموں میں بھی اللہ کی مدد شامل حال رہے گی, غیبی نصرے سے اس کے لیے انشاءاللہ اللہ مقرر فرما دیں گے, اور آخرت کے اعتبار سے بھی یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا وظیفہ انشاءاللہ جہنم سے بچنے کا ذریعہ بنے گا. تو فرماتے ہیں فلیقل بسم اللہ الرحمن الرحیم یجعل اللہ بکل حرف منہا جملۃ من کل واحد, بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ایک ایک حرف کے برکت سے اللہ تعالیٰ وہاں جو 19 فرشتے ہیں اور 19 فرشتوں کے ذمے جو عذاب اور فرائض کا انجام دہی مقرر کی ہے, ایک ایک حرف کی برکت سے اللہ تعالیٰ ایک ایک فرشتے کے ذمے جو عذاب ہے اس سے اس کو محفوظ فرما دیں گے, مطلب کہ پوری جہنم سے. فل بس مانا تو 19 حرف, بسم اللہ الرحمن الرحیم کے اندر 19 حرف ہیں, اعلیٰ عدد الزبانیہ جو زبانیہ فرشتوں کی تعداد ہے, زبانیہ فرشتوں کی جو ٹیم ہے, گروپ جماعت ہے, ان کی تعداد 19 ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم کے حرف بھی 19 ہے. قال اللہ تعالیٰ فیہم, اللہ تعالیٰ نے ان فرشتوں کے متعلق جو عدد بیان کیا ہے سورہ مدثر کے اندر وہ ہے علیہا 19, وہ 19 فرشتے ہیں. وہم یقولون فی کل افعالہم بسم اللہ الرحمن الرحیم, اور ان فرشتوں کی عادت شریفہ یہ ہے کہ یہ فرشتے اپنے ہر فعل کے اندر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہیں, وہ زبانیہ فرشتوں کی جو ٹیم ہے وہ ہر اپنے فعل کے اندر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتی ہے. فمن ہنالک قوتہم, فمن ہنالک قوتہم, بس اسی بسم اللہ الرحمن الرحیم کی برکت سے فرشتوں کو یہ قوت حاصل ہوتی ہے. اللہ اکبر کبیرہ, اللہ ہمیں اس نعمت جلیلہ کے قدر کی توفیق عطا فرمائے. اور یہ بھی ذہن میں رہے, کسی جگہ دیکھا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ پوری جو ہے اللہ کا پاک نام جو ان کا علم ذاتی ہے, اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کے اندر الرحمن الرحیم جو اللہ کے دو صفتی نام ہیں, یہ پوری بسم اللہ الرحمن الرحیم مجموعہ اعتبار سے اس امت کو عطا ہوئی ہے, اس امت کو اللہ پاک نے بسم اللہ الرحمن الرحیم عطا فرمائی ہے. بہرحال اللہ پاک اپنے کرم سے, اپنے رحمت سے ہم کو اس کے قدر کی توفیق عطا فرمائے, اپنا فضل فرمائے, اس لیے ہمیشہ ہم اپنے کام کے اندر خود بھی اور بچوں کو بھی اور اپنے متعلقین کو بھی اور پوری امت کو متوجہ کریں, ہر کام کی ابتدا میں اور ہر کام کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کی عادت ڈالیں. کھانا پکا رہے ہوں تو اس میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کی برکت سے کھانے میں برکت اور انوارات پیدا ہوں گے, اللہ کی برکت, اللہ کی قوت سے ہر کام آسان ہوگا. تو بہرحال یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے بارے میں علامہ ابن رسلان رحمۃ اللہ علیہ نے روایت نقل فرمائی ہے, ہمارے لیے بہت بڑی نعمت ہے, اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے دنیا کے کاموں میں بھی مدد فرماتے ہیں اور آخرت میں بھی انشاءاللہ یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کی برکت سے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جہنم سے نجات عطا فرمائیں گے اور اپنے فضل سے انشاءاللہ جنت عطا فرمائیں گے. اللہ مجھ کو اور آپ کو پوری امت کو اس نعمت جلیلہ کی, ایمان کی اور دیگر اعمال کی قدر کی توفیق عطا فرمائے, اور محبتوں کے ساتھ بشاشت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی اس نعمت جلیلہ کا احسان مانتے ہوئے اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے, اور اس میں بھی اخلاص ہو, صرف اللہ کے لیے ہم عمل کرنے والے ہوں. اللہ اپنے فضل سے, اپنے رحمت سے ہم کو ایمان, اخلاص, یقین عطا فرمائے اور ان اعمال کے اوپر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللهم آمين. سبحان الله بحمده, سبحانك اللهم وبحمدك, ونشهد أن لا إله إلا أنت, نستغفرك ونتوب إليك, وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين, برحمتك يا أرحم الراحمين.